کچھ مہینے پہلے ایک معصوم 8 سال کی لڑکی کے ساتھ ریپ اور مرڈر کا معاملہ کشمیر کے علاقے کٹوا میں کہیں دبا ہوا تھا، آج وہ ساری دنیا میں اتنا ہی الجھا ہوا ہے۔ دنیا کے کونے کونے سے جسٹس فار آصفہ کے نعرے لگا کر سرکار کو اپنی آواز پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ ایسی ہی ایک کوشش آج سکندر آباد علاقے وارث گوڑے میں مسجد کوثر سے ایک ریالی نکالی گئی۔ اس ریالی میں حصہ لیا ہے جناب نواب نجف علی خان، گرینڈ سن آف نواب میر عثمان علی خان، جناب ایم اے قادر، اے آئی ایم آئی ایم سکندر آباد پریسیڈنٹ، جناب ایم اے ستار فاؤنڈر چیئرمین میر صاحب پیس فاؤنڈیشن، جناب رشید خان اے آئی ایم آئی ایم یودھ آئیکون، اور اس ریالی میں تمام مہیلائیں نوجوان بھی موجود تھے۔ اس معاملے میں ٹی وی این 7 نیوز کے نمائندے سے بات کرتے ہوئے کیا کہا، آئیے۔ ریپ کیس ہوا ہے، اس سلسلے میں آج ہم جو ہے سو ریالی نکالے ہیں، اور جو مجرمین ہے اس کو سزائے موت دی جائے، یہ ہمارا مطالبہ ہے حکومت سے، اور پرائم منسٹر صاحب بھی خود بولے ہیں کہ ہم اس کو دیکھیں گے۔ لہٰذا جو ہے سو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ایک انسان کی اہمیت نہیں ہے ہندوستان کے قانون میں، ایک جانور کو مارے تو 5 سال کی سزا دے رہے ہیں، یہ کون سا انصاف ہے یہاں پر؟ یہ ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ 5 جو افراد ہیں ان لوگوں کو پھانسی پہ لٹکایا گیا ہے، یہ ہمارا مطالبہ ہے، اور فیصلہ جلد سے جلد۔ آج کی جو ریالی نکالی گئی ہے یہ بہت افسوسناک ہے، اور ہم پرائم منسٹر اور اسٹیٹ گورنمنٹ سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ کڑی سے کڑی سزا دی جائے اور کڑی سے کڑا قانون لایا جائے اس ریپ کے لیے۔ ہم سب آصفہ کے ساتھ ہیں۔ اور وہ کچھ بولے جائے، بولیے آپ، بولیے۔ جو کشمیر میں ابھی ہوا ہے ہم لوگ سارے لوگ بہت ہی تکلیف میں دکھ سے ہے، تو اس جلد سے جلد اس کا ڈیسیشن لے کے جلد سے جلد یہ لوگوں کو پھانسی کی سزا ہونی چاہیے تاکہ دوسرے لوگوں بھی سکون میں ہو، اور یہ تمام ہر جگہ انڈیا کے ہر جگہ کونے کونے میں ہو رہا ہے، تو یہ جلد سے جلد ڈیسیشن ہونا چاہیے جو بھی ہو رہا ہے۔ یہ کہاں سے ابھی تک کہاں جا رہے ہیں آپ لوگ؟ وارسپورہ سے چھترپورہ گاندھی جی اسٹیچو تک جا رہے ہیں۔ ابھی جو یہ ریلی نکالی گئی ہے آصفہ کے، بہت سارے ہندوستان پورے غم میں ہے آصفہ کے بارے میں۔ اس سلسلے میں ہمارے وارث گڑا، بھیمت گڑا، شاوے گڑا، چلگل گڑا، مدار گڑا سارے نوجوان بچے بہت افسوس میں ہیں۔ پرائم منسٹر صاحب سے، یہاں کے سی ایم صاحب سے بھی ہمارا ریکویسٹ ہے کہ آپ بھی پرائم منسٹر کو لیٹر لکھے، پرائم منسٹر سے آپ ریکمینڈ کریں کہ سخت سے سخت جو جو لوگ ہیں اس کے اندر، سخت سے سخت ان کو سزائے موت دیجیے، کیونکہ دیش میں گنگا جمنا تہذیب کو خراب کرنے والے لوگ ہیں۔ گورنمنٹ سے مطالبہ ہے ہمارے سینٹرل گورنمنٹ سے، پرائم منسٹر صاحب سے، ایسے پرائم منسٹر صاحب دیش میں پھر پھر کے دیش کی واہ واہ کر رہے ہیں، لیکن دیش کے اندر اتنی پریشانی ہے کہ لوگ انٹالرنس سے پریشان ہیں۔ ہماری گزارش یہ ہے کہ پرائم منسٹر جلد سے جلد اس کو فاسٹ ٹریک کورٹ پر لے کر آ کے اس کو جلد سے جلد فائنل 19 سے پہلے لاتے، بلکہ ہم کو امید ہے پرائم منسٹر صاحب سے، ہم ہندوستان کی جے بولتے ہوئے ان کو سزا کی مطالبہ کرتے ہیں۔ سارے جہاں کے ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، سب لوگ، پورے ورلڈ میں چل رہا، ہندوستان میں ہر مذہب والا اس کے ساتھ ہے، اس کا اچھے سے اچھا فیصلہ ہوں گا۔ ہم گورنمنٹ سے بہت بہت گزارش کرتے ہیں، شکریہ۔